رسالت پہ لاکھوں سلام، اس بہار شریعت پہ لاکھوں سلام۔ اب جب آمینہ چلا غریبوں کے آقا، بے قصوں کے قص، بے سہاروں کے سہارا، جناب احمد مرتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری، عرب کے جاہلانہ ماحول میں جب سرکار تشریف لائی، سرکار جب جب اگر ہوئے تو اس کے بعد جب 40 سال کا عرصہ گزرا، اس کے بعد میرے آقا نے اپنی نبوت کا اعلان فرمایا۔ کیا فرمایا؟ اپنی نبوت کا اعلان فرمایا۔ بہت سارے لوگوں کا ایک یہ اشتعال بھی دور کر دوں، بہت سارے لوگ یہ غلط فہمی میں، یہ کنفیوژن میں رہتے ہیں کہ ہمارے نبی کب نبی بنے، سوال اگلے آئے تو ہم جواب کیا دیتے ہیں؟ 40 سال کے بعد نبی بنے۔ کیا جواب دیتے ہیں؟ 40 سال کے بعد۔ یہ اکثر لوگوں کے مذہبی یہ بات موجود ہے کہ ہمارے نبی کو نبوت کب ملی، اگر یہ سوال پیدا ہو تو جواب یہ آتا ہے کہ 40 سال کے بعد ملی یا 40 سال کے بعد نبی بنے۔ معاذ اللہ کے سوال ہے، بولیے سب ایک مرتبہ معاذ اللہ۔ ہمارے نبی کو 40 سال کے بعد نبی نہیں بنایا گیا، ہمارے نبی کو 40 سال کے بعد۔ یہ لوگوں کے بہت سارے لوگوں کے عقائد ہیں کہ نبی 40 سال کے بعد نبی بنے، مگر آپ مجھ سے پوچھیں یا اہل سنت اور جماعت سے پوچھیں تو جواب یہ آتا ہے، جواب میں نہیں بلکہ خود آقا فرماتے ہیں، کہتے ہیں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ سے نے سرکار سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شرف نبوت سے کب سرفراز فرمایا؟ تو میرے آقا نے فرمایا کہ تم کو نبی کیوں وہ آدم بین الماء والطين، میں تو اس وقت بھی نبی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان جھونڈے جا رہے، یا رسول اللہ کب نبی بنے؟ تو آقا نے کیا فرمایا کہ میں اس وقت نبی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان بھونے جا رہے تھے، جب آپ کا جو آقا ہے وہ بن رہا تھا، تو آپ فرماتے ہیں میں موجود بھی تھا، نبی بھی تھا، اور اس منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی رہا تھا۔ اسی لیے ڈاکٹر اقبال نے کیا کہا کہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی طٰہٰ، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ اگر ہم سے پوچھیں تو جواب مصطفیٰ سے آتا ہے، مصطفیٰ کہتے ہیں کہ لوگوں جو کہتے ہیں کہ 40 سال کے بعد نبی بنے، میرے آقا اس کا رد فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں تو اس وقت بھی نبی تھا جب آدم کو بھی بنایا بھی نہیں گیا، میں اس وقت بھی نبی تھا۔ اب آپ پوچھیں کہ پھر یہ 40 سال کے بعد کا معاملہ کیا ہے؟ تو 40 سال کے بعد کا معاملہ یہ ہے کہ میرے نبی نے اعلان نبوت 40 سال کے بعد فرمایا، یعنی نبوت کا اعلان۔ آپ اگر آپ فرمانا چاہتے ہیں نبوت کا اعلان تو پہلے ہی سال دوسرے ہی سال میں فرما دیتے، 10 سال کی عمر میں فرما دیتے، مگر یہ 40 سال تک جو آپ کو روکا گیا یہ حکم خدا کا نہیں تھا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا۔ 40 سال کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے محبوب اب اپنی نبوت کا اعلان کرو، تب میرے آقا نے فرمایا کہ اے لوگوں میں اللہ کا نبی ہوں، جو یہ کلمہ پڑھ لے وہ جنت کی ہے، جو اس سے انکار کر دے وہ۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں لازمی شیئر کیجیے گا، اور اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔